انسان اپنے بچے کو جو ہاتھ اٹھاتا ہے, آپ کو پتا ہے اس کا دین دینا پڑے گا قیامت والے دن, چاہے آپ کا بچہ ہے یہ. تو اس لیے بچہ جب تھوڑا بڑا ہو جائے, جتنا اس کو مارا ہے اس سے معاف کروا لیجیے گا, ورنہ قیامت والے دن یہی کھڑا ہو جائے گا سامنے. اور وہ جو ہم بعض اوقات بچے لوگوں بچوں کو عیدیاں ملتی ہیں, یہ آپ کے بچے کے لیے, بچے کو پتہ ہی نہیں ہوتا, آپ کھا لیتا ہے انسان. اس کا مال ہے عزیزان محترم, یاد رکھیے گا, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں, یہ اس کا مال ہے بچے کا. یا اسی پہ خرچ کریں یا پھر اس سے اجازت لیں جب یہ بالغ ہو جائے. ہم کیونکہ ہم تو بیسکس ہی ہماری ہلی ہوئی ہیں.